ہر ایک دور میں آواز حق سنی ہے وفا، کبھی صدائے سلونی کبھی صدائے حسن۔ جناب وفا صاحب کے کلام کے بعد مؤدبانہ التماس کر رہا ہوں جناب فدوی نقوی صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب فدوی نقوی صاحب، امام صلی اللہ علیہ وسلم، نعرہ صلوات، چار مصرے کہ ہے مہینہ حسن کی آمد کا، ہے مہینہ حسن کی آمد کا، رکھنا جاری عمل یہ روزانہ، رکھنا جاری عمل یہ روزانہ، او کر کے لعنت حسن کے دشمن پر، سارے روزے قبول کروانا۔ ہے مہینہ حسن کی آمد کا، رکھنا جاری عمل یہ روزانہ، کر کے لعنت حسن کے دشمن پر، سارے روزے قبول کروانا۔